إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، والذين هم عن اللغو معرضون، والذين هم للزكاة فاعلون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورة المؤمنون کی ابتدائی آیتیں تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں میں کامیاب ہونے والے اہل ایمان اور کامیاب ہونے والے اپنے بندوں کی بنیادی صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ تعالی نے کہا کہ قد افلح المؤمنون، یقیناً وہ مومن کامیاب ہو گئے. الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع و خضوع اختیار کرتے ہیں. والذین هم عن اللغو معرضون، اور جو لغویات سے اعراض کرتے ہیں. والذین هم للزکاة فاعلون، اور جو زکوٰۃ ادا کیا کرتے ہیں. حضرات، گزشتہ خطبے میں میں نے آپ کے سامنے نماز میں مجھ سے اور آپ سے جو غلطیاں ہوا کرتی ہیں، ان میں سے چند بنیادی اور اہم غلطیوں کا تذکرہ کیا تھا، اور بتایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نمازوں کی حفاظت کرنے کی جو تعلیم دی ہے، نمازوں کے ادب کا لحاظ رکھنے کی جو تلقین کی ہے، تو اس سلسلے میں ہم سے جو غلطیاں جو سرزد ہوتی ہیں، تو یہ نمایاں غلطیاں، اہم غلطیاں جو بہت زیادہ سرزد ہوتی ہیں، ان کا تذکرہ گزشتہ خطبے میں ہوا تھا. اور آج میں اسی سے متعلق ایک اور موضوع لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ہم جو نماز پڑھتے ہیں، ہماری نماز چھوٹی بڑی غلطیوں سے پاک ہو اور پاک ہو جاتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہماری نمازوں میں جو کیفیت مطلوب ہے، یہ نماز سے متعلق ایک ضروری اور اہم موضوع ہے. بالفاظ دیگر، نماز کے اندر جو خشوع خضوع کی کیفیت ہے، خشوع اور خضوع نماز کی روح ہے، اور حقیقت میں اگر کہا جائے تو خشوع خضوع والی نماز ہی نماز ہے. نماز میں اگر خشوع خضوع نہ ہو تو اس نماز کو نماز نہیں کہتے، بلکہ حدیث رسول کے الفاظ میں نقرۃ الغراب، وہ چند ظاہری حرکتوں کا نام ہے، وہ بس کوے کی ٹھونگ ہے. یاد رہے کہ نماز صرف چند ظاہری حرکتوں کا نام نہیں، اٹھک بیٹھک کرنے کا نام نہیں. نماز صرف جسم کی نہیں ہوتی ہے، نماز جسم کے ساتھ روح کی ہوتی ہے، نماز ظاہر کے ساتھ باطن کی ہوتی ہے، نماز دل کی ہوتی ہے، نماز دماغ کی ہوتی ہے، نماز فکر کی ہوتی ہے، نماز خیال کی ہوتی ہے. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس میں شریعت کا تقاضا یہ ہے ہم اپنے پورے وجود سمیت اس عبادت میں مشغول ہو جائیں. ہم جب نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، ایسا نہیں کہ صرف ہمارا جسم مسجد میں حاضر ہے، ہمارا دل،
نماز میں حاضر رہے، ہمارا دماغ نماز میں حاضر رہے، ہمارا شوق نماز میں حاضر رہے، ہمارا ذوق نماز میں حاضر رہے، ہماری فکر نماز میں مشغول رہے، ہمارا خیال نماز میں مشغول رہے۔ ظاہر و باطن کی یہ کیفیتوں سے ملی جلی نماز جس میں ہمارا سارا کا سارا وجود مشغول ہو جائے، ایسی نماز ہی کو نماز کہتے ہیں، اور اسی کیفیت سے پڑھی جانے والی نماز کو خشوع خضوع والی نماز کہتے ہیں۔ حضرات یاد رکھیے، یہ بہت اہم موضوع ہے۔ آج سب سے پہلے تو بہت سارے بے نمازی ہم میں، لیکن سوال یہ جو نماز پڑھنے والے ہیں ان میں کتنے ایسے ہیں کہ جن کی نمازیں خشوع اور خضوع کی روح سے معمور ہوتی ہوں؟ آج کی صورتحال یہ ہے کہ امام سے نماز میں سہو ہوتا ہے، امام نماز میں بھول جاتا ہے، پیچھے 50-100 مصلی ہوتے ہیں، کسی کو بھی سبحان اللہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی، دوسری رکعت بعد اٹھ کے کھڑا ہو گیا امام، تشہد میں بیٹھا نہیں، بیٹھنا چاہیے تھا، کوئی ایک بھی سبحان اللہ نہیں کہتا۔ کیوں نہیں کہتا؟ اس لیے کہ کسی کی عبادت میں یقین کی وہ کیفیت نہیں ہے جو اسے یہ بتائے کہ ہاں دو ہی رکعت ہوئی ہیں، بیٹھنا چاہیے تھا۔ سب کو شک ہوتا ہے۔ کب ہم امام کو امام سے کہتے ہیں؟ جب امام سلام پھیر دیتا ہے، ہم ایک دوسرے کا منہ دیکھتے ہیں، ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں، میں کہتا ہوں مجھے بھی لگتا ہے، مجھے بھی لگتا ہے، وہ کہتا ہے ہاں مجھے بھی لگتا ہے، تب چل کر ہم امام کو بتاتے ہیں اور امام اٹھ کے اپنی غلطی کی تصحیح کرتا ہے۔ یہ منظر، اس طرح کے واقعات آج کل آئے دن ہماری مسجدوں میں ہوتے ہیں کہ امام سے ہونے والی سہو اور بھول پر یقین کے ساتھ سبحان اللہ کہنے کی توفیق بہت کم کسی کو ہوتی ہے، اس لیے کہ ہماری عبادتیں خشوع و خضوع کی روح سے خالی ہے۔ اس لیے حضرات یاد رکھیے کہ نماز کے خشوع و خضوع کی فکر کرنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ خشوع و خضوع کے ساتھ آپ صرف دو رکعت بھی نماز پڑھے، خشوع خضوع والی نماز، یہ آپ کے زندگی کے گناہوں کی بخشش کی ضمانت دی گئی ہے۔ بس شرط یہ ہے کہ یہ دو رکعت خشوع خضوع والے ہونے چاہیے۔ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں پیارے نبی نے وضو کیا، وضو کا پورا طریقہ دکھایا انہوں نے، اور اس کے بعد کہا من توضع نحو وضوئی ہذا، جو میرے اس وضو کی طرح سے وضو کرے، ثم صلی رکعتین، پھر صرف دو رکعت نماز پڑھے، کیسی نماز؟ لا يحدث فيهما نفسه، ایسی دو رکعت نماز کہ جس میں دنیا کے خیالات کو انسان اپنے دل میں جگہ نہ دے، جس نماز میں دل بھی حاضر رہے، تو غفر له ما تقدم من ذنبه، ایسے بندے کے گزشتہ سارے گناہ اللہ معاف کرتا ہے۔ اب یہ بحث الگ ہے، صغیرہ گناہ کبیرہ گناہ کی، صغیرہ گناہ ہی صحیح، لیکن سوچئے کہ ماضی کے سارے گناہ، ہمارے ماضی کے گناہ اگر معاف ہوتے ہیں صرف دو رکعت نماز کی وجہ سے، تو سوچو کہ خشوع خضوع کی اللہ کے پاس کتنی اہمیت ہے۔ اسی لیے نماز اپنے خشوع خضوع کے ساتھ پڑھی جانی چاہیے، نمازوں میں خشوع خضوع کا اہتمام ہونا چاہیے۔ یاد رکھیے نماز کا اجر و ثواب جو ہوتا ہے نا، اللہ نماز پر بندے کو جس اجر و ثواب سے نوازتا ہے، اجر و ثواب کا دار و مدار بھی ظاہری کیفیت میں کہاں تک پیارے نبی کی اتباع اور اطاعت ہے، اور باطن کا خشوع اور خضوع کہاں تک ہے، اجر و ثواب اس میں منحصر ہوتا ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں، حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ عنہ راوی ہیں، ابو داؤد کی روایت ہے، ایک شخص نماز پڑھ کے جاتا ہے اور اس نے کتنا ثواب پایا؟ کل نماز کا جتنا ثواب ملنا چاہیے اس میں سے صرف 10% ثواب پایا اس نے۔ عشرہا، تسعہا، ثمنہا، سبعہا، سدسہا، خمسہا، ربعہا، نصفہا۔ پیارے نبی فرماتے ہیں کوئی نماز پڑھ کے جاتا ہے، اس نے پوری نماز کا صرف 10% ثواب پایا، کوئی پوری نماز کا صرف 9% ثواب پایا، کوئی پوری نماز کا
پوری نماز کا یعنی آٹھواں حصہ ثواب پایا، کوئی پوری نماز کا ساتواں حصہ ثواب پایا، کوئی پوری نماز کا چھٹا حصہ، پانچواں حصہ، چوتھا حصہ۔ یہ جو اجر و ثواب میں تفاوت ہوتا ہے، نماز تو ہم نے پوری پڑھی لیکن ثواب پورا نہیں ملا، کسی کو دسواں حصہ، کسی کو نواں حصہ، کسی کو آٹھواں حصہ، کسی کو چھٹا حصہ، کیوں یہ تفاوت؟ یہ نماز کے خشوع خضوع کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے کہ اجر و ثواب کا انحصار، اجر و ثواب کی مقدار کا دار و مدار نماز میں خشوع اور خضوع کی کیفیت پہ ہوتا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کتاب و سنت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محض اس خشوع اور خضوع کی خاطر کچھ اہم باتوں کی تعلیم دی، جن باتوں کا لحاظ ہر نماز پڑھنے والے کو کرنا ہے۔ چنانچہ اس میں سے فرمایا کہ اگر دسترخوان پہ کھانا رکھ دیا گیا ہے، آپ کو بھوک لگی ہوئی ہے، دسترخوان چھن دیا گیا ہے اور وہاں نماز کھڑی ہو رہی ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں کہ ایسے وقت نماز مت جاؤ، پہلے دسترخوان پہ بیٹھ کے کھا لو، بھوک لگی ہے، دسترخوان سجا دیا گیا ہے، ایسی حالت میں نماز کو جاؤ گے دل پورا دسترخوان پہ اٹکا رہے گا۔ کہا کہ بولو براز کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے، پیشاب وشاب کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے، کنٹرول کر کے اسی طرح نماز پڑھ لیں گے؟ کہا کہ نہیں، پہلے جاؤ فارغ ہو جاؤ، کیونکہ اسی حالت میں اگر جاؤ گے، کہنے کو نماز پڑھ بھی لو گے، خشوع خضوع نہیں رہے گا۔ اس لیے آپ نے فرمایا، صحابی رسول فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا صلاۃ بحضرۃ الطعام ولا وهو یدافعه اللخبثان، کھانا حاضر ہو جانے کی صورت میں نماز نہیں ہے۔ اور اسی طرح سے انسان جب بولو براز، پیشاب وشاب کی شدید ضرورت محسوس کر رہا ہو، اس وقت بھی کوئی نماز نہیں ہے، پہلے ان ضرورتوں سے فارغ ہونا ہے تاکہ نماز وہ پڑھے تو خشوع خضوع کے ساتھ پڑھے۔ نیند آ رہی ہے، ثقیل نیند ہے، انسان نیند سے بوجھل ہوا جا رہا ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں نیند کے غلبے کی حالت میں بھی نماز مت پڑھو، کہا کہ پہلے جاؤ تھوڑی دیر آرام کر لو، سو جاؤ اور پھر آگے نماز پڑھو، کہیں ایسا نہ ہو کہ نیند کی حالت میں نماز میں ویسے ہی کھڑے ہو گئے اور دعا کرنا چاہتے ہو اور تمہیں خود شعور نہیں، تمہاری زبان سے بد دعا نکل رہی ہے، تم استغفار کرنا چاہتے ہو اور کر کیا رہے ہو، یا سب نفسہ ہو، وہ دعا کر رہے ہو کہ اپنے آپ کی ہلاکت اور اپنے آپ کی بد دعا کا سامان کر رہے ہو، اپنے آپ کو برا بھلا کہہ رہے ہو۔ دیکھو یہ سب تعلیمات کس لیے دی گئی ہیں؟ تاکہ ہماری نمازیں خشوع خضوع کی روح سے معمور ہو جائے۔ شریعت کہتی ہے کہ نماز کا خشوع اور نماز کا جو خضوع ہے، یہ صرف نماز کے اندر نہیں، اس کی فکر نماز کو آنے سے پہلے سے کرنا ہے۔ اس لیے کہا گیا نماز کو آنے کے بھی آداب ہیں، نماز کو آنے کی بھی کیفیت ہے۔ نماز کو جب ہم آئیں گے، مسجد جب ہم آئیں گے، کس کیفیت میں آئیں گے، کس ادب سے آئیں گے؟ کہا نماز کو جا رہے ہو تو سکون، اطمینان، خشوع خضوع کی کیفیت طاری کر کے آؤ۔ اس لیے نماز کے لیے دوڑ کے آنا منع ہے، تیز آنا منع ہے، حتیٰ کہ اقامت بھی اگر ہو گئی تو دوڑنا منع ہے۔ آپ نے فرمایا اذا اقیمت الصلاه فلا تاتوها تسعون واتوها تمشون وعلیکم السکینہ، اقامت بھی ہو جائے تو نماز میں دوڑ کے مت آنا، واتوها تمشون، چل کر آؤ، اور یوں چل کر آؤ، علیکم السکینہ، تمہاری چال میں، تمہارے آنے کے انداز میں، تمہاری شخصیت میں ایک سکون نظر آئے، ایک اطمینان نظر آئے، ایک وقار نظر آئے۔ پتا چلا کہ خشوع خضوع کی کیفیت، سکون اور اطمینان کی کیفیت نماز شروع ہونے کے بعد نہیں، نماز کو آتے ہوئے جب ہم قدم بڑھاتے ہیں مسجد کی طرف، تبھی سے یہ کیفیت اپنے اوپر طاری کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ پیارے نبی رکوع میں ہیں، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ مسجد میں داخل ہوئے، دیکھا پیارے نبی رکوع میں چلے گئے، فوراً وہی رکوع کیا اور رکوع کی حالت میں دوڑے دوڑے آئے، صف میں شامل ہو گئے، سلام پھیرا پیارے نبی نے، سلام پھیرنے کے بعد کہا من السائی، من السائی،
کون صاحب تھے جو دوڑ کر آئے تھے؟ ابو بکرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں اللہ کے نبی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا زادک اللہ حرصاً ولا تعد, نیکی کو پانے کا تمہارا جو جذبہ ہے اللہ اس جذبے میں اور برکت دے وے اور اضافہ فرمائے, لیکن یہ غلطی پھر کبھی نہ کرنا. کون سی غلطی؟ وہ جو دوڑ کر آئے تھے. اسی لیے آپ نے پوچھا تھا من السائی, کون تھے جو دوڑ کر آئے تھے؟ یہ دوڑ کر آنے کی غلطی پھر کبھی نہ کرنا. تو خشوع اور خضوع کی کیفیت نماز شروع ہونے کے بعد نہیں, نماز شروع ہونے سے پہلے ہی نماز کو آتے ہوئے اپنے اوپر وہ کیفیت طاری کر کے آنا چاہیے. حضرات کچھ اسباب ہیں جن اسباب کو اپنانے پر ہماری اور آپ کی نماز خشوع خضوع سے معمور ہو سکتی ہے, ہماری اور آپ کی نمازیں خشوع خضوع والی ہو سکتی ہیں. کتاب و سنت میں ان اسباب کی طرف رہنمائی کی گئی ہے. آج کی اس گفتگو میں چند ایک اسباب جن اسباب کو اپنانے پر ہم اپنی نمازوں میں یہ خشوع خضوع کی روح پیدا کر سکتے ہیں, ایسے کچھ اسباب کا تذکرہ آپ کے سامنے کیے دیتا ہوں. سب سے پہلی چیز, میں نے جن آیتوں سے اپنے خطبے کا آغاز کیا, اللہ رب العزت نے وہاں خشوع اور خضوع پیدا کرنے کے ایک اہم سبب کی طرف اشارہ کیا. کہا قد افلح المؤمنون, کامیاب ہو گئے وہ مومن, الذین هم فی صلاتهم خاشعون, جو اپنی نمازوں میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں. اس کے فوراً بعد اللہ نے کہا والذین هم عن اللغو معرضون. عام طور پہ نماز کے فوراً بعد قرآن میں زکوٰۃ کا ذکر آتا ہے, یہاں بھی زکوٰۃ کا تذکرہ ہے, لیکن نماز اور زکوٰۃ کے درمیان والذین هم عن اللغو معرضون کے ذریعے فصل کیا گیا ہے, یہ غور کرنے کی بات ہے. اس کے بعد اللہ کہتا ہے والذین هم للزکاۃ فاعلون. کہا کامیاب ہو گئے وہ مومن جو نمازوں میں خشوع خضوع اختیار کرتے ہیں, اور والذین هم عن اللغو معرضون, اور جو لغویات سے اعراض کرتے ہیں. کیا مطلب ہے؟ قرآن اس ترکیب سے اس جانب اشارہ کرنا چاہتا ہے, اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری مسجد کی عبادتوں میں, مسجد کی نمازوں میں خشوع اور خضوع ہو, تو تمہاری مسجد کی باہر کی زندگی لغویات سے پاک ہونی چاہیے. لغویات کا مطلب کیا ہے؟ بیکار کی گفتگو, بیکار کی مشغولیتیں, بیکار کے دوست, بیکار کی مجلسیں, بیکار کی صحبتیں جن میں کوئی فائدہ نہیں, کوئی فائدہ نہیں. کہا کہ جس کی مسجد سے باہر کی زندگی لغویات میں مبتلا ہوگی, ملوث ہوگی, اس شخص کی مسجد کی عبادت میں خشوع خضوع پیدا نہیں ہو سکتا. یہ معنی دیتے ہیں یہ آیت. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری نماز میں خشوع خضوع پیدا ہو, تو ہماری زندگی کو لغویات سے پاک کرنا ضروری ہے. مومن کی زندگی لغو سے پاک ہوتی ہے. والذین هم عن اللغو معرضون, اللہ کے بندے وہ ہیں جو لغویات سے اعراض کرتے ہیں. جیسے ہم نے کہا لغو, ہر وہ بات, ہر وہ کام, ہر وہ حرکت جس میں نہ دین کا فائدہ ہے نہ دنیا کا فائدہ, بیکاری, عبث, لا یعنی مشغلے, بیکار کی گپ شپ, بیکار کی صحبتیں, بیکار کی مجلسیں, لغویات سے اگر ہماری زندگی ملوث ہو جائے گی تو نماز میں خشوع خضوع پیدا نہیں ہو سکتا. اس لیے اپنی زندگی کو لغویات سے پاک رکھیے, آپ کے دل میں اور آپ کی نماز میں خشوع خضوع پیدا ہوگا. اسی طرح سے حضرات نماز میں خشوع خضوع کے جو اسباب ہیں اس میں سے ایک یہ بھی کہ بندہ نماز میں اس تصور سے کھڑا ہو کہ میں اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑا ہوں. اسی کو تو احسان کہا گیا, ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. اس احساس کے ساتھ اللہ کی عبادت کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. نماز کو, نمازی کو نماز میں اس تصور سے کھڑا ہونا ہے جیسے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں. اسی لیے آپ نے حکم دیا ہے نماز میں اگر کسی کو تھوکنے کی نوبت آ جائے, کہا رائٹ سائڈ نہ تھوکو کہ دانے جانب فرشتہ ہوتا ہے, آگے نہ تھوکو کہ آگے اللہ ہوتا ہے, بائیں جانب تھوک لو یا بائیں جانب پیر کے نیچے تھوک لو. یہ کب؟ جب مسجدوں میں قالین حسیر نہیں ہوتی تھی, مٹی پر نماز ہوا کرتی تھی, تب آپ نے فرمایا اگر تھوک غالب آ جائے سامنے نہ تھوکو کہ سامنے اللہ ہوتا ہے, بائیں جانب تھوک لیا کرو یا اپنے بائیں قدم کے نیچے تھوک لیا کرو.
پتا چلا اس تصور سے نماز میں کھڑے ہونا ہے، ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں. دنیا میں جب ہم کسی بڑے منصب دار، کسی بڑے عہدے دار، کسی بڑے حاکم، کسی بڑے بادشاہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں یا کھڑے ہونے والوں کو ہم دیکھتے ہیں، کس ادب سے کھڑے ہوتے ہیں، کس احترام سے کھڑے ہوتے ہیں، حالانکہ ہم بھی انسان ہیں وہ بھی انسان ہیں. سوچو کہ رب العالمین کے دربار میں کھڑے ہوتے ہوئے، احکم الحاکمین کے دربار میں کھڑے ہوتے ہوئے کتنا ادب ہمیں ملحوظ رکھنا ہے، اور کس احساس کے ساتھ اور کس شعور کے ساتھ اور کس خشوع اور خضوع کے ساتھ ہمیں کھڑے ہونا ہے. ایک تو یہ کہ ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہیں، اور دوسرے اس تصور سے نماز میں کھڑے ہونا ہے کہ گویا ہم اللہ سے گفتگو کر رہے ہیں، اللہ سے ہم کلام ہو رہے ہیں. نماز ایک ایسی عبادت ہے جو بندے کو رب سے ہم کلام کرتی ہے. حدیثوں میں بھی کہا گیا جب تم میں سے کوئی شخص نماز میں ہوتا ہے فَإِنَّمَا يُنَاجِي رَبَّهُ، وہ حقیقت میں اپنے رب سے سرگوشی کر رہا ہوتا ہے، اپنے رب سے مناجات کر رہا ہوتا ہے، اپنے دل کی ہر بات اپنے رب کو سنا رہا ہوتا ہے، اپنی زندگی کی ہر الجھن، زندگی کی ہر پریشانی، زندگی کا ہر مسئلہ رب العالمین کے سامنے رکھ رہا ہوتا ہے. یہ نماز کیا ہے؟ بندے اور رب کے درمیان کی یہ گفتگو ہے. اس تصور سے بندہ کھڑا ہو کہ میں اپنے رب سے بات کر رہا ہوں. اور اللہ نے بھی حدیث میں فرمایا، حدیث قدسی میں، قسمت الصلاۃ بینی وبین عبدی نصفین، کہا کہ میں نے سورۃ الفاتحہ کو میرے اور میرے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا ہے، بانٹ دیا ہے. آدھی سورہ فاتحہ اللہ کی حمد و ثنا ہے، آدھی سورہ فاتحہ بندے کی مراد اور بندے کا سوال ہے. اسی لیے اللہ نے کہا میں نے سورہ فاتحہ کو میرے اور میرے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا. کیسے؟ کہا فَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، بندہ جب الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے، اللہ جواب دیتا ہے، کہتا حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری حمد کی. بندہ جب الرحمن الرحیم کہتا ہے، اللہ کہتا ہے اثنا علی عبدی، بندے نے میری ثنا کی، میری تعریف کی. بندہ جب مالک یوم الدین کہتا ہے، اللہ کہتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. بندہ جب کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ کہتا ہے ھذا بینی و بین عبدی، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جب پڑھتا ہے تو اللہ پھر کہتا ہے ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل، یہ میرے بندے کی مراد ہے، یہ میرے بندے کا مقصد ہے، یہ میرے بندے کا سوال ہے. کہ بندہ مجھ سے پہلے تو وعدہ کر رہا ہے کہ وہ صرف میری ہی عبادت کرے گا، اور وہ مجھے سے مدد مانگ رہا ہے، اور وہ مانگ یہ رہا ہے کہ اے اللہ صراط مستقیم پہ چلا دے، سیدھی راہ پہ چلا دے، حق کو اپنانے کی توفیق دے دے، اور حق پہ ثابت قدمی نصیب فرما دے، ان لوگوں کی راہ پہ چلا دے جن پر کہ تیرا انعام ہوا، اور ان لوگوں کی روش سے بچا لے جو تیرے غضب کے مستحق ٹھہرے. ہم جب سورہ فاتحہ گویا پڑھتے ہیں تو اللہ اکبر، ہماری ایک ایک آیت پر رب العالمین کی جانب سے جواب ملتا ہے. بندہ نماز میں کھڑے ہو کے سورہ فاتحہ جب بھی پڑھے، وہ فرض میں پڑھے، وہ سنت میں پڑھے، وہ نفل میں پڑھے، یہ تصور کرے کہ جب میں الحمدللہ رب العالمین کہہ رہا ہوں تو رب العالمین کی جانب سے حمدنی عبدی کا جواب مل رہا ہے مجھے. میں جب الرحمن الرحیم پڑھ رہا ہوں تو رب العالمین کی جانب سے اثنا علی عبدی کا جواب مل رہا ہے مجھے. اس تصور سے جب ہم پڑھیں گے، کیا مجال کہ ہمارا دماغ، ہمارا خیال کہیں اور بھٹکے. اسی طرح سے حضرات، بحالت نماز جو اسباب خشوع اور خضوع ہماری نماز میں پیدا کر سکتے ہیں، جن اسباب کو اپنانا چاہیے، ان میں سے ایک یہ بھی کہ نماز میں جب صف میں کھڑے ہوتے ہیں تو حشر کے قیام کو یاد کر لینا چاہیے. کہ جیسے ہم یہاں نماز میں کھڑے ہو رہے ہیں، صف بستہ کھڑے ہو رہے ہیں، صف باندھ کے کھڑے ہو رہے ہیں، کیونکہ اب رب العالمین کے سامنے گویا ہم کھڑے ہو رہے ہیں، حشر کے میدان میں بھی ایسا ہی قیام اللہ کے سامنے کرنا ہے. علامہ ابن قیم کی ایک خوبصورت عبارت ہے، علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ ان للعبد موقفین بین یدی ربہ،
موقف في الدنيا وموقف في الآخرة. فمن استقام موقفه في الدنيا وهو في الصلاة استقام موقفه في الآخرة. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ بندے کو رب کے سامنے دو طرح کا قیام کرنا ہوتا ہے، ایک قیام دنیا میں، ایک قیام آخرت میں. دنیا کے قیام سے مراد نماز کا قیام، اور آخرت کے قیام سے مراد حشر کا قیام. حشر میں فرشتے بھی، سارے انسان بھی صف بستہ کھڑے ہوں گے. یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں کہ یاد رہے حشر کا قیام اسی کا درست ہوگا، حشر کا قیام اسی کے حق میں کامیاب ہوگا جس کا دنیا کا قیام درست ہو، یعنی جس کی نمازیں درست ہو. نماز کا قیام جس کا درست ہوا، حشر کا قیام بھی اس کا درست ہوا. تو لہذا جب بھی نماز میں کھڑے ہوتے ہیں سب بستہ، یاد کر لو کہ حشر کے میدان میں بھی رب العالمین احکم الحاکمین کے سامنے ہمیں اسی طرح کھڑے ہونا ہے. انسان اس تصور سے کھڑے گا تو واللہ خیال کہیں بھٹکے گا نہیں، فکر کہیں جائے گی نہیں. نماز میں وسوسے ڈالنے والا شیطان جس کا نام خنزب بتایا گیا ہے، ایسے نمازیوں کے ساتھ لاکھ تدبیریں کرنے، لاکھ سازشیں کرنے، وہ ان کی نمازوں کے خشوع خضوع کو چرا نہیں سکتا، شکار نہیں کر سکتا اور گرفتار نہیں کر سکتا. اسی طرح سے حضرات، جو اسباب میری اور آپ کی نماز میں خشوع خضوع پیدا کرتے ہیں، کر سکتے ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی، ہم جو بھی نماز میں پڑھتے ہیں اس کا معنی و مفہوم جاننے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے، ہم میں سے بہت سو کو عربی زبان نہیں آتی. عربی زبان پہلے تو ہر مسلمان کو سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن جس کو بھی عربی زبان نہیں آتی ہے اس کے لیے کم از کم اتنا ضروری ہے، شروع نماز سے لے کر سلام پھیرنے تک جو ہم پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ ہم سیکھ لیں. جب ہم اللہ اکبر کہنے کے بعد دعائے استفتاح پڑھتے ہیں، اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، ہمیں ترجمہ معلوم ہونا چاہیے کہ ہم کیا مانگ رہے ہیں اپنے رب سے، یا کیا پوچھ رہے ہیں ہم اپنے رب سے. سورہ فاتحہ کا تو بہت ساروں کو معلوم رہتا ہی ہے. نماز میں جو سورتیں عام طور پہ پڑھی جاتی ہیں، سورہ اخلاص، معوذتین وغیرہ وغیرہ، چھوٹی چھوٹی سورتیں، آیت الکرسی، آمن الرسول، جو آیتیں عام طور پہ نماز میں پڑھی جاتی ہے، ان کا ٹرانسلیشن اور ترجمہ ہمیں یاد رہنا چاہیے تاکہ جب بھی ہم نماز میں کھڑے ہوں ہر رکن میں جو بھی پڑھتے ہیں، چاہے وہ قرآن پڑھتے ہو، چاہے وہ ذکر پڑھتے ہو، تو شہود کے اذکار ہیں، سو رکو سجود میں اللہ کی تسبیح کے مختلف صیغے اور کلمات ہیں، ان سب کا معنی و مفہوم ہمیں یاد رہنا چاہیے. معنی و مفہوم یاد رہے گا، پوری توجہ اس پہ رہے گی، تو شیطان ہماری توجہ کو ادھر ادھر نہیں لے جا سکتا، کیونکہ ہماری توجہ پوری ٹرانسلیشن پہ رہے گی، مفہوم پہ رہے گی اور ترجمے پہ رہے گی. سمجھ کر پڑھنا چاہیے. آپ سمجھ کر پڑھیے، دیکھیے ہماری نمازوں کی کیفیت کہاں سے کہاں چلی جاتی ہے اور کیسے بدل جاتی. اور ایک حدیث میں ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ راوی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تدبیر بتائی ہے، واللہ اس ایک نصیحت اور اس ایک تدبیر پہ کوئی عمل کر لے اس کی نماز کا خشوع خضوع 100% محفوظ رہے گا. کیا ہے تدبیر؟ حضرت ابو ترمذی وغیرہ کی روایت ہے، ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک صحابی پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حاضر ہو کے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے نصیحت کیجئے، اور جامع نصیحت کیجئے، مختصر نصیحت کیجئے. کہا مختصر نصیحت کیجئے اور جامع نصیحت کیجئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی سے فرمایا، اذا قمت فی صلاتک فصل صلاة مودع، اذا قمت فی صلاتک فصل صلاة مودع. کہا کہ دیکھو، جب بھی نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو نماز کو، ہر نماز کو اس تصور سے پڑھو کہ ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہوگی، نہیں معلوم کہ اس کے بعد میری زندگی میں دوسری نماز کا وقت آئے گا کہ نہیں.
ظہر میں نے پڑھی ہے، عصر کا وقت آئے گا کہ نہیں، مغرب میں نے پڑھی ہے، عشاء کا وقت آئے گا کہ نہیں. کہا نماز میں جب بھی کھڑے ہو اس تصور سے کھڑے ہونا کہ یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو سکتی ہے. اللہ کی قسم بتاؤ جو شخص اس تصور سے کھڑا ہو اس نماز کی کیفیت کیا ہوگی؟ اس کے قیام کی، اس کے رکوع کی، اس کے سجدوں کی، اللہ سے کیسی محبت، اللہ سے کیسی محبت کا اظہار کرے گا، کیسی گریوزاری کا اظہار کرے گا، کتنا روئے گا، کیسی سچی توبہ کرے گا، کتنی امیدیں لگائے گا، کتنا رب سے ڈرے گا. صلی صلاۃ مودع، نماز میں اس تصور سے کھڑے ہو جاؤ کہ یہ آخری نماز ہو سکتی ہے. آپ ذرا تصور کیجئے کسی ایسے مریض کا، کسی ایسے پیشنٹ کا، اور کسی ایسے بیمار کا جو کسی خطرناک بیماری میں مبتلا ہو، اور جس کا کوئی بڑا آپریشن ہونے والا ہو، اور آپریشن میں بالکل رسک والا آپریشن ہو، اور ڈاکٹر نے امید بھی نہ دی ہو. ایسا پیشنٹ آپریشن تھیٹر میں جانے سے پہلے وہ جو دو رکعت نماز پڑھتا ہے نا، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں پوری زندگی میں اتنی سچی نماز اس نے کبھی نہیں پڑھی ہوگی یہ جو دو رکعت وہ پڑھ رہا ہے. کیونکہ اسے معلوم ہے اب میں تھیٹر کے اندر جاؤں گا میں واپس آؤں گا کہ نہیں، یا وہیں سے میں سفر آخرت پہ روانہ ہو جاؤں گا. واللہ وہ سجدہ کرے گا تو سجدے سے سر اٹھانے من نہیں کرے گا اس نے. پیارے نبی کہتے یہ تصور، یہ خیال، یہ فکر ہر نماز کے وقت پیدا کر لو، ہر نماز کے وقت، اور پھر دیکھو نماز کی کیفیت کیا ہوتی ہے اور کیسی ہماری نماز بدل جاتی ہے. تو حضرات جیسا کہ میں نے کہا یہ کچھ اسباب ہیں جن کی تعلیم کتاب و سنت میں دی گئی ہے. اپنی نمازوں کا جائزہ لینا چاہیے، اپنی نمازوں کا محاسبہ کرنا چاہیے. کیوں میری نماز میری زندگی کو بدل نہیں رہی ہے؟ کیوں میری نماز میرے اندر ایمانداری نہیں پیدا کر رہی ہے؟ کیوں میری نماز مجھے ظلم سے نہیں روک رہی ہے؟ کیوں میری نماز مجھے جھوٹ بولنے سے نہیں روک رہی ہے؟ کیوں میری نماز مجھے دھوکا دینے سے نہیں روک رہی ہے؟ کیوں میری نماز لوگوں کا حق ادا کرنے کی تعلیم مجھے نہیں دے رہی ہے؟ کیونکہ میری نماز نماز نہیں ہے. وہ تیری نماز بے سرور، تیرا امام بے حضور. ایسی نماز سے گزر، ایسے امام سے گزر. نماز اگر واقعی نماز ہوگی وہ زندگی کو بدلنے والی ہوتی ہے. نماز اگر واقعی نماز ہوگی وہ ہماری معاشرت کو، ہمارے معاملات کو، ہمارے اخلاق کو، ہمارے کردار کو بدلنے والی. اس لیے اللہ سے خشوع خضوع مانگو، اللہ سے توفیق مانگو کہ پروردگارہ ہماری نمازوں میں خشوع خضوع پیدا فرما دے. پیارے نبی پناہ مانگتے تھے ایک ایسے دل سے جس دل میں خشوع خضوع کی دولت نہ ہو. اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع ومن نفس لا تشبع. اے اللہ وہ نفس جو کبھی سیر نہ ہوتا ہو، سیراب نہ ہوتا ہو، اس سے تیری پناہ چاہتا ہو، اور وہ دل جس میں کہ خشوع خضوع نہ ہو، ایسے دل سے پروردگارہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. تو خشوع خضوع کا محل اس کی جگہ دل ہے، اور دل میں جب خشوع خضوع ہوتا ہے تو انسان کے ظاہر سے بھی وہ خشوع خضوع ظاہر ہوتا ہے. دل میں اگر خشوع خضوع نہ ہو تو انسان کا ظاہر بھی ویسے ہی منتشر اور پراگندہ ہوتا ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو پروردگار عالم روح والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، خشوع خضوع والی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں اپنی نمازوں میں وسوسوں سے ہمیں محفوظ رکھے، خنزب کی شرارتوں سے اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم.